बहुत पुराने जमाने की बात है। कोनूर नामी एक छोटे से कस्बे में यूसुफ लोहार अपनी इकलौती बेटी मरियम के साथ रहता था। यूसुफ कभी पूरे इलाके का सबसे मशहूर लोहार था। इसकी भट्टी पर सुबह से शाम तक लोगों का रश लगा रहता था, मगर किस्मत ने ऐसी करवट ली कि एक खतरनाक बीमारी ने इसे बिस्तर से लगा दिया। 4 महीनों से इसके हाथों ने हथौड़ा नहीं उठाया था। भट्टी ठंडी पड़ी थी, घर में आटा खत्म होने को था और ऊपर से जब्बार खान का कर्ज उनके सर पर पहाड़ बनकर खड़ा था। जब्बार खान ने साफ कह दिया था कि अगर 2 दिन के अंदर कर्ज अदा न किया गया तो वो झोंपड़ी और भट्टी दोनों जब्त कर लेगा। रात भर मरियम अपने वालिद के सरहाने बैठी रही। जब यूसुफ दर्द से कराहते कराहते सो गया तो मरियम घर के पिछले सह में गई, आसमान की तरफ देखा और आंसुओं के साथ दुआ मांगी। इसे महसूस हो रहा था कि अगर अब भी इसने कोई कदम ना उठाया तो उनके सर से छत भी चली जाएगी। अगली सुबह सूरज निकलने से पहले ही इसने फैसला कर लिया, वो खुद भट्टी पर काम करेगी। जब इसने ये बात अपने वालिद को बताई तो यूसुफ घबरा गया। इसने कमजोर आवाज में कहा कि लोग क्या कहेंगे, एक लड़की लोहार का काम करेगी। मगर मरियम ने पहली बार इतनी मजबूत आवाज में जवाब दिया कि लोगों की बातें ना कर्ज अदा करेंगी और ना भूख खत्म करेंगी। ये कहकर इसने दोपट्टा मजबूती से बांधा और भट्टी की तरफ चल पड़ी। कस्बे के लोग इसे हैरत से देखते रहे, कुछ हंसने लगे, कुछ ने ताने दिए, मगर मरियम के कदम नहीं रुके। भट्टी पर पहुंचकर इसने पहली बार भारी हथौड़ा उठाया। हाथ कांप रहे थे, जिस्म कमजोर था, मगर दिल में अपने बाप को बचाने का जज्बा था। इसने आग जलाई, लोहा गर्म किया और काम शुरू कर दिया। चंद ही घंटों में इसके हाथों में छाले पड़ गए, मगर इसने हिम्मत न हारी। दोपहर के करीब एक नौजवान सिपाही जख्मी घोड़े के साथ वहां पहुंचा। घोड़े की नाल टूट गई थी। नौजवान ने उधर उधर देखा तो हैरान रह गया कि भट्टी पर कोई बूढ़ा लोहार नहीं, एक नौजवान लड़की काम कर रही है। मरियम ने खामोशी से घोड़े का पांव देखा और नई नाल बनाने में लग गई। नौजवान एक तरफ खड़ा इसे काम करते देखता रहा। इसकी मेहनत, संजीदगी और खुददारी ने इसे हैरान कर दिया था। जब काम मुकम्मल हुआ तो उसने खुश होकर काफी ज्यादा सके मरियम की तरफ बढ़ाए, मगर मरियम ने सिर्फ अपनी मजदूरी के बराबर रकम ली और बाकी वापस कर दी। नौजवान ने पहली बार किसी को इतनी इज्जत नफस के साथ बात करते देखा था। जाते हुए इसने सिर्फ इतना कहा, मेरा नाम सुलेमान है, शायद फिर मुलाकात हो। मगर हकीकत यह थी कि वो कोई आम सिपाही नहीं, वो सल्तनत का शहजादा फहद था, जो आम लोगों के हालात जानने के लिए भेस बदल कर घूमता था। मरियम खुशी खुशी कमाई के सके लेकर घर वापस रवाना हुई, लेकिन जैसे ही वो अपने कूचे में दाखिल हुई, इसके कदम अचानक रुक गए। इसके घर के सामने जब्बार खान अपने आदमियों के साथ खड़ा था और उसके चेहरे पर ऐसी मुस्कुराहट थी जिसे देखकर मरियम का दिल खौफ से कांप उठा। मरियम तेजी से घर के अंदर दाखिल हुई तो देखा कि इसके वालिद यूसुफ लोहार बिस्तर पर बैठने की कोशिश कर रहे हैं और सामने जब्बार खान बड़े इत्मीनान से खड़ा उन्हें घोर रहा था। मरियम को देखते ही इसके होंठों पर तंजिया मुस्कुराहट आ गई। इसने कहा, तो लोहार की बेटी आखिर कमाई करके वापस आ ही गई। मरियम ने खामोशी से अपनी कमाई के सके निकाल कर उसके सामने रख दिए, मगर जब्बार खान ने एक नजर डालकर कहकहा लगाया, ये तो मेरे कर्ज का छोटा सा हिस्सा भी नहीं। फिर वो धीरे से मरियम के करीब आया और बोला, लेकिन मैं तुम लोगों पर रहम कर सकता हूं। यूसुफ के ऊपर उम्मीद की एक हल्की सी झलक नमूदार हुई, मगर अगले ही लम्हे जब्बार खान ने अपनी असल नीयत जाहिर कर दी। इसने कहा कि अगर मरियम चंद महीनों के लिए इसकी हवेली में काम करने आ जाए तो वो सारा कर्ज मुआफ कर देगा। ये सुनते ही यूसुफ का रंग सफेद पड़ गया। वो जानता था कि जब्बार खान की शोहरत अच्छी नहीं और उसकी हवेली में जाने वाली कई लड़कियों की जिंदगियां बर्बाद हो गई थीं। इसने फौरी इनकार कर दिया और कमजोर जिस्म के बावजूद गुस्से से कांपते हुए कहा कि वो अपनी बेटी को कभी वहां नहीं भेजेगा। जब्बार खान की आंखों में नफरत चमक उठी। इसने सर्द लहजे में कहा, तो फिर कल सूरज गुरूब होने तक पूरा कर्ज अदा करो, वरना मैं तुम्हारी झोंपड़ी, भट्टी और तमाम औजार अपने साथ ले जाऊंगा। ये कहकर वो अपने आदमियों समेत वहां से चला गया, मगर जाते हुए इसने मरियम की तरफ ऐसी नजर डाली जिससे इसके दिल में खौफ उतर गया। इस रात बाप बेटी सो ना सके। घर में खामोशी छाई हुई थी। आखिरकार मरियम की नजर एक पुराने लकड़ी के संदूक पर पड़ी जो उसकी मरहूम वालिदा की आखिरी निशानियों से भरा हुआ था।
اس نے صندوق کھولا تو اندر چاندی کی ایک خوبصورت نتھ رکھی تھی جو اس کی ماں کو اپنی ماں سے ملی تھی۔ مریم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ جانتی تھی کہ یہ صرف زیور نہیں، اس کی ماں کی یاد تھی، مگر اسے یہ بھی معلوم تھا کہ اگر اس نے اسے نافرخت کیا تو شاید اس کے والد سب کچھ کھو دیں گے۔ اگلی صبح وہ دل پر پتھر رکھ کر بازار پہنچی۔ ایک عمر رسیدہ سنار عبدالحق نے اس کی کہانی سنی تو اس کا دل بھر آیا۔ اس نے نتھ کی اصل قیمت سے کچھ زیادہ رقم دے دی، مگر جب مریم نے گھر آ کر ساری رقم جمع کی تو معلوم ہوا کہ قرض ادا کرنے کے لیے ابھی بھی کافی پیسے کم تھے۔ دوسری طرف محل میں شہزادہ فہد بار بار مریم کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ اسے اس لڑکی کی آنکھوں میں عجیب سا حوصلہ اور سچائی نظر آئی تھی۔ آخر اس نے اپنے سب سے قریبی دوست زبیر کو حکم دیا کہ خاموشی سے مریم اور اس کے والد کے حالات معلوم کرے۔ فہد کو اندازہ ہو گیا تھا کہ اس غریب خاندان پر کوئی بہت بڑی مصیبت منڈلا رہی ہے، اور اسے یہ بھی نہیں معلوم تھا کہ اگلے ہی دن وہ مصیبت ان کے دروازے پر دستک دینے والی ہے۔ اسی شام زبیر واپس محل پہنچا اور اس نے شہزادہ فہد کو مریم اور یوسف لوہار کے حالات کی ایک ایک بات بتا دی۔ اسے معلوم ہوا کہ جبار خان نے قرض کے بہانے ان پر ظلم کی انتہا کر دی ہے اور اب وہ مریم کو اپنی حویلی لے جانے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہ سن کر فہد کے دل میں غصے کی ایک لہر دوڑ گئی۔ وہ فوری جا کر ان کی مدد کرنا چاہتا تھا، مگر وہ جانتا تھا کہ اگر وہ اپنی اصل شناخت ظاہر کر دے گا تو مریم شاید اسے احسان سمجھ کر قبول نہ کرے۔ کافی دیر سوچنے کے بعد اس نے ایک منصوبہ بنایا۔ اس نے زبیر کو باقی قرض کے برابر رقم دی اور کہا کہ یہ رقم قصبے کی مسجد کے امام صاحب کے ذریعے یوسف لوہار تک پہنچا دی جائے، لیکن کسی صورت یہ راز ظاہر نہ ہو کہ مدد کرنے والا کون ہے۔ اگلے دن دوپہر کے وقت امام صاحب خود یوسف کے گھر پہنچے۔ انہوں نے ایک تھیلی مریم کے ہاتھ میں دیتے ہوئے کہا کہ ایک نیک دل مسافر نے یہ رقم اوپر والے کی رضا کے لیے بھیجی ہے اور اس نے اپنا نام ظاہر کرنے سے منع کیا ہے۔ مریم اور یوسف دونوں حیران رہ گئے۔ بار بار پوچھنے کے باوجود امام صاحب نے صرف اتنا کہا کہ بعض نیکیاں صرف اوپر والے کے لیے کی جاتی ہے۔ مریم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اسے محسوس ہوا جیسے اس کی دعائیں آسمان سے واپس آئی ہوں۔ شام ہونے سے پہلے وہ ساری رقم لے کر جبار خان کی حویلی پہنچ گئی اور اس کے سامنے پورا قرض ادا کر دیا۔ جبار خان پہلے تو حیران رہ گیا، پھر اس کے اوپر غصے کے آثار نمودار ہونے لگے۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ ایک غریب لوہار کی بیٹی اتنی جلدی اتنی بڑی رقم کا انتظام کیسے کر سکتی ہے۔ اس نے بار بار پوچھا کہ یہ پیسے کہاں سے آئے، مگر مریم نے صرف اتنا بتایا کہ ایک نیک دل مسافر نے مدد کی ہے۔ یہی جواب جبار خان کے دل میں شک پیدا کرنے کے لیے کافی تھا۔ اس نے فوری اپنے خاص آدمی نعمان کو حکم دیا کہ اس اجنبی سپاہی کا پتہ لگایا جائے جو چند دن پہلے لوہار کی بھٹی پر آیا تھا۔ کئی دن کی خفیہ نگرانی کے بعد نعمان ایک حیران کن خبر لے کر واپس آیا۔ اس نے بتایا کہ وہ کوئی عام سپاہی نہیں بلکہ خود شہزادہ فہد ہے جو بھیس بدل کر عوام کے درمیان گھومتا ہے۔ یہ سنتے ہی جبار خان کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ پہلے اس کے چہرے پر خوف آیا، پھر دھیرے دھیرے ایک مکار مسکراہٹ ابھرنے لگی۔ اس نے سوچا کہ اگر ایک شہزادہ ایک غریب لڑکی کی مدد کر رہا ہے تو اس بات کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اسی رات اس کے ذہن میں ایک ایسی خطرناک سازش نے جنم لیا جو نہ صرف مریم کی عزت کو، وہ سازش شہزادہ فہد کی ساکھ کو بھی خطرے میں ڈال سکتی تھی۔ اور یہی وہ لمحہ تھا جب قرض کا مسئلہ ختم ہوا مگر اصل آزمائش شروع ہونے والی تھی۔ جبار خان نے اپنی سازش پر عمل شروع کر دیا۔ اس نے اپنے آدمیوں کو مختلف بازاروں، چائے خانوں اور کوچوں میں بھیج دیا تاکہ دھیرے دھیرے ایک جھوٹی کہانی پھیلائی جا سکے۔ چند ہی دنوں میں لوگ سرگوشیاں کرنے لگے کہ شہزادہ فہد ایک غریب لوہار کی بیٹی کے گھر آتا جاتا ہے اور اسی لیے اس نے اس کا قرض بھی ادا کروایا تھا۔ ابتدا میں مریم کو ان باتوں کا علم نہیں تھا، مگر ایک دن جب وہ بازار سے آٹا خرید کر واپس آ رہی تھی تو اس نے دو عورتوں کو اپنا نام لیتے سنا۔ وہ کہہ رہی تھیں کہ ضرور کوئی راز ہے، ورنہ ایک شہزادہ کسی عام لڑکی کی مدد کیوں کرے گا۔ یہ سن کر مریم کے قدم وہیں رک گئے۔ اسے یوں لگا جیسے کسی نے اس کے دل پر وار کر دیا ہو۔ گھر پہنچ کر اس نے روتے ہوئے اپنے والد کو سب کچھ بتایا۔ یوسف لوہار کی شکل غم سے بھر گئی۔ اس نے ساری زندگی عزت کی کمائی کھائی تھی اور اب اس کی بیٹی کی عزت پر انگلیاں اٹھائی جا رہی تھیں۔ دوسری طرف محل میں بھی ان افواہوں کی خبر پہنچ گئی تھی۔
زبیر نے شہزادہ فہد کو بتایا کہ بازار میں عجیب عجیب باتیں ہو رہی ہیں اور کچھ لوگ جان بوجھ کر ان افواہوں کو بڑھا رہے ہیں۔ فہد فوری سمجھ گیا کہ اس کے پیچھے جبار خان کا ہاتھ ہے۔ اسے غصہ آیا مگر اس سے زیادہ فکر مریم کی عزت کی تھی۔ ادھر جبار خان اپنی کامیابی پر خوش ہو رہا تھا۔ اسے یقین تھا کہ اب شہزادہ بدنامی کے خوف سے خاموش ہو جائے گا، لیکن وہ یہ نہیں جانتا تھا کہ اس کی چال اب شاہی دربار تک پہنچنے والی ہے۔ چند روز بعد سلطنت کے وزیر اعظم سکندر بیگ کے کانوں تک بھی یہ افواہیں پہنچ گئیں۔ وہ ایک سمجھدار اور انصاف پسند شخص تھا۔ اس نے فوری خفیہ طور پر تحقیقات شروع کروائیں۔ تحقیق کے دوران اسے بار بار جبار خان اور اس کے آدمیوں کا نام سننے کو ملا۔ جب یہ خبر بادشاہ سلیم شاہ تک پہنچی تو وہ سخت ناراض ہوئے۔ انہوں نے فوری حکم دیا کہ اگلے دن شاہی دربار لگایا جائے اور جبار خان، مریم، یوسف لوہار، امام صاحب اور تمام متعلقہ لوگوں کو دربار میں حاضر کیا جائے۔ دربار میں طلبی کی خبر سنتے ہی مریم کا دل خوف سے بھر گیا۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہاں اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے۔ پوری رات وہ جاگتی رہی اور اپنے رب سے دعا کرتی رہی کہ سچ کی حفاظت فرمائے، مگر اسے کیا معلوم تھا کہ اگلا دن نہ صرف اس کی بے گناہی ثابت کرے گا، وہ دن اس کی زندگی کا رخ بھی ہمیشہ کے لیے بدل دے گا۔ اگلی صبح شاہی دربار غیر معمولی طور پر بھرا ہوا تھا۔ سلطنت کے بڑے بڑے امیر، وزراء، سپاہی اور قصبے کے معزز لوگ وہاں موجود تھے۔ مریم اپنے والد یوسف لوہار کا ہاتھ تھامے خوف کے عالم میں دربار میں داخل ہوئی اور جبار خان پورے اعتماد کے ساتھ کھڑا تھا جیسے آج اس کی جیت ہونے والی ہو۔ جب بادشاہ سلیم شاہ تخت پر تشریف لائے تو پورا دربار خاموش ہو گیا۔ سب سے پہلے جبار خان کو آگے لایا گیا۔ بادشاہ نے سخت لہجے میں پوچھا، ہم تک یہ خبر پہنچی ہے کہ تمہارے قصبے میں میرے بیٹے شہزادہ فہد اور ایک غریب لڑکی کے بارے میں نازیبا افواہیں پھیلائی جا رہی ہیں۔ کیا تم اس معاملے کے بارے میں کچھ جانتے ہو؟ جبار خان نے فوری معصوم بننے کی کوشش کی اور کہا کہ وہ تو صرف لوگوں سے سنی ہوئی باتیں دربار تک پہنچا رہا تھا۔ اس نے بڑی چالاکی سے خود کو بے قصور ثابت کرنے کی کوشش کی، مگر وزیر اعظم سکندر بیگ خاموشی سے اسے دیکھ رہے تھے۔ پھر وزیر نے ایک سپاہی کو اشارہ کیا اور دربار میں جبار خان کا خاص آدمی نعمان پیش کیا گیا۔ نعمان کی شکل زرد تھی اور اس کے قدم کانپ رہے تھے۔ بادشاہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہی اس کا حوصلہ ٹوٹ گیا۔ اس نے روتے ہوئے اعتراف کر لیا کہ افواہیں خود جبار خان کے حکم پر پھیلائی گئی تھیں اور ان کا مقصد شہزادہ فہد کو بدنام کرنا اور مریم کی عزت کو نقصان پہنچانا تھا۔ دربار میں سنسنی پھیل گئی۔ جبار خان نے فوری نعمان کو جھوٹا قرار دینے کی کوشش کی، مگر پھر ایک کے بعد ایک کئی گواہ سامنے آ گئے جنہوں نے ساری حقیقت بیان کر دی۔ امام صاحب نے بھی گواہی دی کہ قرض کی رقم ایک نیک دل شخص نے صرف مدد کی نیت سے بھیجی تھی اور اس میں کوئی غلط بات شامل نہیں تھی۔ اب جبار خان کے پاس بچنے کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ بادشاہ غصے سے سرخ ہو گیا تھا۔ انہوں نے کہا، تم نے صرف جھوٹ نہیں پھیلایا، تم نے ایک بے گناہ لڑکی کی عزت پر حملہ کیا اور اپنی لالچ کے لیے پورے قصبے کو گمراہ کیا۔ مریم کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، مگر اس بار یہ آنسو بے بسی کے نہیں، یہ سچ کے سامنے آنے کے تھے۔ پھر بادشاہ نے شہزادہ فہد کو آگے آنے کا حکم دیا۔ فہد نے سب کے سامنے بتایا کہ وہ پہلی بار مریم سے اس وقت ملا تھا جب اس کے گھوڑے کی نال ٹوٹ گئی تھی، اور اس کے بعد اس نے صرف ایک مظلوم خاندان کی مدد کی تھی۔ اس نے مریم کی محنت، صبر اور خودداری کی ایسی تعریف کی کہ پورا دربار خاموش ہو کر سننے لگا۔ جب فہد کی بات ختم ہوئی تو ہر شخص کی نگاہ مریم کی طرف تھی، اور پہلی بار اسے محسوس ہوا کہ لوگ اسے ترس اشک کی نظر سے نہیں، اسے عزت کی نظر سے دیکھ رہے ہیں۔ لیکن ابھی ایک ایسا فیصلہ باقی تھا جو نہ صرف جبار خان کی قسمت بدلنے والا تھا، وہ مریم کی زندگی کو بھی ہمیشہ کے لیے نئی سمت دینے والا تھا۔ دربار میں گہری خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ جبار خان سر نیچے کیے کھڑا تھا اور مریم اور یوسف لوہار ابھی تک یہ سمجھنے کی کوشش کر رہے تھے کہ چند مہینوں میں ان کی زندگی کیسے بدل گئی۔ بادشاہ سلیم شاہ نے اپنے تخت سے اٹھ کر جبار خان کی طرف دیکھا اور سخت آواز میں کہا، تم نے اپنی دولت اور طاقت کے نشے میں کمزور لوگوں پر ظلم کیا، انہیں قرض کے جال میں پھنسایا، ایک باعزت لڑکی کی عزت کو داؤ پر لگایا اور شاہی خاندان کے خلاف جھوٹی سازش کی۔ آج سے تمہاری تمام جائیداد ضبط کی جاتی ہے اور تمہیں سلطنت سے ہمیشہ کے لیے جلاوطن کیا جاتا ہے۔
ये हुक्म सुनते ही सिपाही आगे बढ़े और जब्बार खान को गिरफ्तार करके दरबार से बाहर ले गए। जैसे ही वो गया, पूरे दरबार में सुकून की एक लहर दौड़ गई। फिर बादशाह ने नर्म लहजे में यूसुफ लोहार की तरफ देखा और कहा, यूसुफ, तुम्हारी तकलीफ सिर्फ तुम्हारी नहीं थी, ये हमारी भी कोताही थी कि हमारी रियाया में एक नेक इंसान इस हाल में जिंदगी गुजार रहा था। यूसुफ की आंखों से आंसू बहने लगे। इसने कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था कि एक दिन बादशाह उसके सामने खड़े होकर इससे माजरत करेंगे। इसी लम्हे शहजादा फहद धीरे धीरे आगे बढ़ा। इसके दिल की धड़कन तेज थी, मगर उसकी आंखों में सच्चाई थी। इसने यूसुफ के सामने अदब से सर नीचे किया और कहा, मैंने अपनी जिंदगी में बहुत सी हुसैन और अमीर लड़कियां देखी हैं, मगर मरियम जैसा किरदार, सब्र और अपने वालिद से मोहब्बत कहीं नहीं देखी। जिस दिन मैं भट्टी पर आया था, इस दिन एक गरीब लड़की नहीं, एक बहादुर इंसान से मिला था। वक्त के साथ मेरा एहतराम और कदर मजीद बढ़ती गई। आज मैं अब से एक दरख्वास्त करना चाहता हूं। अगर आप और मरियम राजी हों तो मैं मरियम को अपनी शरीक हयात बनाना चाहता हूं। ये सुनते ही दरबार में सरगोशियां शुरू हो गईं। यूसुफ लोहार हैरत से शहजादे को देखने लगा। इसकी आंखों में खुशी भी थी और बेयकीनी भी। इसने कांपती हुई आवाज में कहा, शहजादे, हम तो मामूली लोग हैं। हमारी क्या हैसियत कि हमारी बेटी शाही खानदान का हिस्सा बने। इस पर बादशाह मुस्कुरा दिए और बोले, इंसान की असल हैसियत इसके किरदार से होती है, दौलत से नहीं। और तुम्हारी बेटी ने साबित किया है कि वो इज्जत, सब्र और खुददारी में किसी शहजादी से कम नहीं। फिर बादशाह ने मरियम की तरफ देखा। पूरा दरबार उसके जवाब का मुंतजिर था। मरियम के जहन में एक लम्हे में सब कुछ घूम गया। अपनी मां की जुदाई, वालिद की बीमारी, खाली बर्तन, ठंडी भट्टी, लोगों के ताने, जब्बार खान की धमकियां और वो तमाम रातें जब उसने सिर्फ ऊपर वाले पर भरोसा किया था। इसकी आंखों में आंसू आ गए। इसने नजरें झुकाकर धीरे से कहा, अगर मेरे वालिद राजी हैं तो मुझे भी ये रिश्ता कबूल है। ये सुनते ही पूरा दरबार खुशी से गूंज उठा। चंद हफ्तों बाद पूरे मुल्क में एक शानदार मगर सादा और बाबरकत निकाह की तकरीब मुनक्किद हुई। बादशाह ने हुक्म दिया कि इस दिन सल्तनत के हर गरीब घर में खाना तकसीम किया जाए। यूसुफ लोहार के इलाज के लिए बेहतरीन हकीम मुकर्रर किए गए और चंद महीनों में वो मुकम्मल सेहतयाब हो गया। महल के करीब इसके लिए एक नई भट्टी और खूबसूरत घर तामीर किया गया, मगर यूसुफ ने अपनी पुरानी आदत नहीं छोड़ी। वो आज भी अपने हाथों से काम करता और लोगों की मदद करता था। मरियम ने अपनी मरहूम वालिदा की यादगार चांदी की नथ भी वापस खरीद ली और इसे हमेशा अपने पास रखा। वो इसे याद दिलाती थी कि मुश्किल वक्त में इंसान का सबसे बड़ा सहारा ऊपर वाले पर यकीन और सब्र होता है। बरसों बाद भी लोग नूरगढ़ की इस कहानी को याद करते थे और अपने बच्चों को सुनाते थे कि जब रास्ते बंद नजर आए तब भी मायूस नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऊपर वाला अपने नेक और सब्र करने वाले बंदों को कभी तन्हा नहीं छोड़ता। और यूं एक गरीब लोहार की बेटी, जिसने अपने बाप को बचाने के लिए हथौड़ा उठाया था, अपनी नेकी, मेहनत और सब्र की बदौलत पूरी सल्तनत के लिए एक मिसाल बन गई।